जनाब मोहम्मद हनफिया के बारे में बड़े इश्तिबाहात हैं हमारे यहाँ, बड़े बड़े बुकरात पैदा हो गए। कभी जनाब मोहम्मद हनफिया पे एतराज शुरू कर देंगे, कभी जनाब अमीर मुख्तार पे एतराज शुरू कर देंगे, पता नहीं क्या पढ़ा है, कहाँ से पढ़ के आए, पढ़े रहे हैं, लग रहा है ऐसा, लगता ऐसा है पढ़े रहे हैं। अगर पढ़ रहे होते तो कभी ये एतराजात न करते। सुनो, मोहम्मद हनफिया है कौन? अली का ये लाल, अली का बेटा। अल्लाह के बंदो, मदीने से जब हुसैन जा रहे हैं वसीयत किसे की है? अगर मोहम्मद हनफिया में माज अल्लाह कोई खोट है, कोई कमी है, तो हुसैन अपना नायब क्यों बना रहा है? पूरा खत मौजूद है ना, खत मैं तो इशारा कर रहा हूं, नायब बनाया और ये कह के बनाया कि मोहम्मद हनफिया बेहतरी इसी में है कि आप यहां रहें और मेरी आंख बन के रहे। कसम खा के कह रहा हूं कि यही जुमले हैं हुसैन के कि मेरे भाई मोहम्मद हनफिया, यही बेहतर है कि आप मदीने में रहें और मेरी आंख बन के रहें, ताकि यहां जो कुछ भी हो रहा है वो मेरी आंखों से देखते रहें और मुझे खबर मिलती रहे। तो जो इतना बड़ा नाइब बना के जा रहा है, क्यों बना के जा रहे हैं? अब बताता हूं वजह क्या है, क्या मकसद है। हुसैन का खत लिख दिया वसीयत की, मेरे अपने भाई मोहम्मद हनफिया के नाम अल्लाह की हम्द और मोहम्मद की सना के बाद फरमाते हैं कि तुम जानते हो कि मेरी नीयत हुए जमीन पे फसाद बर्पा करने की नहीं है मेरे भाई। मैं इख्तिदार के लिए नहीं जा रहा, मैं जाती अना की खातिर नहीं जा रहा, मैं ख्वाहिश नफसानी की तकमील के नहीं जा रहा। किस लिए जा रहा हूं? अखरुजो लितलब इस्लाह उम्मत जद्दी। ए मेरे भाई मोहम्मद हनफिया, मैं अपने नाना की उम्मत की इस्लाह के लिए निकल रहा हूं। उरीदो नामुरा बिल मारूफ व अन्हा अनिल मुनकर। मेरा अल्लाह जानता है कि मैं किस लिए निकल रहा हूं, मेरा अल्लाह जानता है कि अमर बिल मारूफ करने और नही अनिल मुनकर करने करो। मेरे भाई आप यहाँ ठहरिए, आपने मुझे बड़े अच्छे मशवरे दिए। जनाब मोहम्मद हनफिया ने जानते क्या मशवरे दिए थे? जब आके इरादे का इजहार किया हुसैन ने कि अब मुझे जाना है, तो आप आए और बैत का मालूम हुआ, तो जनाब मोहम्मद हनफिया ने आके कहा था मेरे भाई मेरी आपसे गुजारिश है कि आप मक्के की तरफ चले जाइए। ये मशवरा किसने दिया है? मोहम्मद हनफिया ने। जानते थे कि मेरा भाई मुझे साथ नहीं लेके जाएगा हुसैन, क्योंकि एक को छोड़ के जाना है नाइब बना के। मोहम्मद हनफिया ने मशवरा दिया है आप मक्के चले जाइए और अगर हालात खराब हो वहां से यमन चले जाइए, अपनी जगह बदलते रहिए यहां तक कि अल्लाह राहें कुशादा कर दे। और गले से लगाया इमाम हुसैन। इसी खत में, इसी वसीयत में फरमाते कि आपने बेहतरीन मशवरा दिया, हालांकि हुसैन को वही करना है, लेकिन बता रहे कि मेरा भाई वो भी मेरे बाबा अली का शागिर्द है ना। और कौन है मोहम्मद हनफिया? याद रखिए, सिफ़ीन में इमाम हसन इस्लाम की ज़रा तंग कर रही थी, गर्मी की वजह से ना तंग हो गई थी, तो अजियत महसूस कर रहे थे। और जनाब मोहम्मद हनफिया आगे बढ़े थे, अपनी उंगलियां गाड़ दी थी ज़रा में और चीर दिया था ज़रा को कुशादा करने के लिए इमाम हसन की ज़रा। इसका नतीजा ये हुआ था कि सारी जिंदगी आपकी उंगलियों में राशा रहा। अब सुनिए क्यों छोड़ के गए थे, हिकमत क्या थी जनाब मोहम्मद हनफिया को क्यों छोड़ा था? यहां रहे जनाब मोहम्मद हनफिया। जनाब अब्दुल्ला इब्न जाफर तैयार जब काफिला वापस आए, मसाइब नहीं पड़ रहा, बताना चाह रहा हूं आपके एक रात से पर्दा उठा रहा हूं, आपके सामने पेश कर रहा हूं कि हुआ क्या। जब असीर वापस आए रिहा होकर, तो मोहम्मद हनफिया आए, अपने भतीजे को गले लगा के पुरसा दिया, देर तक रोते रहे। और फिर तारीख कहती है कि इमाम सज्जाद और मोहम्मद हनफिया एक गोशे में चले गए, बातें हुई, कुछ आपस में बातें हुई, और बातों करने के बाद जनाब मोहम्मद हनफिया बैठे हैं सवारी पे और चले गए। कहां चले गए किसी को नहीं मालूम, गायब हो गए, रूपोश। जाहिर कब हुए? जब अमीर मुख्तार का कयाम शुरू हुआ। समझ में आया? हिकमत बताने जा रहा हूं आपको, क्योंकि इमाम, मासूम इमाम जाहिरी तौर पे इजाजत नहीं दे सकता था ना, अमीर मुख्तार को इजाजत नहीं दे सकता था। जब भी तो लोग कहते कि अमीर मुख्तार का कयाम इमाम की इजाजत से नहीं था, तुम्हें क्या मालूम था कि नहीं था? जरा गौर से तारीख तो पढ़ा करो, क्योंकि जब पहुंचा है अमीर मुख्तार इमाम सज्जाद से इजाजत लेने, तो इमाम ने यही फरमाया था कि इस अम्र का मुख्तार मेरा चचा मोहम्मद हनफिया है। जो खुद नहीं कह सकते थे अपनी जबान से, हालात ऐसे थे चारों तरफ के, लिहाजा कहां रुख किया था अमीर मुख्तार ने? मोहम्मद हनफिया का। इसलिए हुसैन छोड़कर गए थे। ये बात सीधे सज्जाद भी जानते थे कि मोहम्मद हनफी का कैरेक्टर है कब, जब अमीर मुख्तार कयाम करेगा तो इमाम की नियाबत में इजाजत देंगे मोहम्मद हनफिया। इसीलिए इब्राहिम बिन मालिक अशतर ने साथ दिया, वरना साथ नहीं दे रहा था। उसने कहा जब तक मुझे यकीन नहीं होगा इमाम की ताईद है, मैं आपका साथ
نہیں دوں گا، جب یقین ہو جائے گا پھر ساتھ دوں گا۔ جب محمد حنفیہ نے سمجھایا کہ اس امر کا مختار میں ہوں، امام نے مجھے بنایا ہے، پھر ابراہیم بن مالک اشتر کو یقین ہوا، امیر مختار کا ساتھ دیا، تو محمد حنفیہ کے وجود کا ایک مقصد تھا۔ اور وہ جو کہتے ہیں کہ امامت کا دعویٰ کیا، وہ بھی سن لو۔ امامت کا دعویٰ کیوں کیا؟ کیونکہ آپ کا غلام تھا کسان، اس نے یہ شوشہ چھوڑا تھا۔ تو جناب محمد حنفیہ نے بھی کہا کہ ہاں میں امام ہوں۔ اب سنیے تسلی سے سنیے، میں بھی ہاں میں امام ہوں۔ اور جب چوتھے امام حج کے لیے آئے تو یہ اپنی جہاں پہ روپوشت اس جگہ سے نکل آئے، ان کے ماننے والے بھی آگے، اور آ کے چوتھے امام سے کہا بھائی امام میں ہوں، کیونکہ میں چچا ہوں، میں علی کا بیٹا ہوں، آپ علی کے پوتے ہیں۔ خلاصہ کر رہے ہیں بات کا۔ اچھا بھائی کون گواہی دے گا؟ امام نے فرمایا حجر اسود گواہی دے گا۔ اچھا اب مجھے بتائیے کیا محمد حنفیہ کو نہیں معلوم کہ حجر اسود کس کی گواہی دے گا؟ پھر بھی آگے کہا چلیے آئیے حجر اسود سے گواہی لیتے ہیں۔ اب پورا مجمع آ گیا کہ نہیں آ گیا؟ سارا مجمع ساتھ آ گیا۔ حجر اسود نے سید سجاد نے بڑھ کے بوسے نہیں لیے، حجر اسود نے آگے بڑھ کر لبوں کے بوسے لے لیے سید سجاد۔ بس گواہی ملی کہ امام کون؟ اب محمد حنیفہ نے اعلان کیا کہ اب معلوم ہو گیا کہ امام کون ہوتا ہے۔ ہم حجر اسود کا بوسہ لیتے ہیں اور حجر اسود امام کے لبوں کا بوسہ لیتا ہے۔ اب آج کے بعد نہ کہنا کہ میں امام ہوں، اسی لیے تم کو یہاں پر لایا تھا کہ دیکھ لو امام کون ہوتا ہے۔ صلوات بھیجیے محمد آل محمد پر۔ اتنا سا مسئلہ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ جناب محمد حنفیہ پہ اعتراض کر بیٹھے، جناب امیر مختار پہ اعتراض کر بیٹھے، دو گز کی زبانیں چل رہی ہیں ان کے خلاف، سمجھ میں نہیں آ رہی بات۔ تو تم میں اور دشمنوں کی زبان میں فرق کیا رہ گیا؟ وہ بھی وہی کہہ رہے، تم بھی وہی کہہ رہے ہو، تو ذرا تحلیل و تجزیہ تو کیا کرو واقعات کا کہ اصل واقعہ ہے کیا۔ بس اس لیے حسین نے چھوڑ دیا تھا مدینے میں۔ کیوں؟ ضرورت ہے، ایک وقت آئے گا کہ جب محمد حنفیہ کے کردار سامنے آئے، اور جب یہ ہو گیا، یہ واقعہ ہو گیا، اس کے بعد پھر محمد حنفیہ روپوش مکے سے بھی نکل گئے۔ کہاں گئے نہیں معلوم۔ اب سنیے آپ کہاں گئے محمد حنفیہ۔ یہ میں حتمی بات نہیں کر رہا ہوں، حتمی بات یہ ہے کہ جناب محمد حنفیہ کے ایک صاحبزادے احمد بن محمد حنفیہ، ان کا روزہ کہاں ہے؟ قم کے پاس۔ اب تو شہر میں آ گیا، پہلے قم سے باہر تھا۔ اور وہیں پہ جناب عباس علیہ السلام کے پوتے کا بھی، شہزادہ قاسم ابن فضل یا ابن علی ابن عباس، کیونکہ 3-4 بیٹے تھے نا جناب عباس علیہ السلام کے، ان کا روزہ، یہ دونوں روزے ساتھ ساتھ، یعنی اس کا مطلب وہاں تک گئے ہیں نا محمد حنفیہ، اور ان کے ساتھ اور بھی اہل بیت کے افراد نے ہجرت کی۔ اب ایک بات آپ کو بتا رہا ہوں، یہ ٹھٹا کے پاس، ٹھٹا سے آگے کلری جھیل ہے نا، ہے کلری جھیل، یہاں پہ ایک روزہ ہے۔ میں حتمی بات نہیں کر رہا ہوں آپ سے، کیونکہ ہمارے یہاں بڑے بڑے بقرات پیدا ہو جاتے ہیں، میں خود کہہ رہا ہوں کہ بھئی یہ آخری بات نہیں ہے، لیکن بتا رہا ہوں آپ کو، وہاں ایک زیارت ہے، اور ہمارے بھائیوں کے ہاتھ میں ہے، پہلے مولائیوں کے ہاتھ میں تھی، پھر وہ ہمارے جو آغا خانی کمیونٹی ہے اس کے پاس وہ زیارت ہے، جا کے دیکھ لیجئے گا۔ کہتے ہیں نا ہاتھ کنگن کو آرسی کیا ہے، یہ کلری جھیل سے بالکل، جب آپ نوری آباد سے جائیں گے اندر تو وہاں سے بھی راستہ ہے، اور ٹھٹے سے جائیں گے ادھر سے بھی راستہ ہے۔ وہاں ایک روزہ ہے اور بہت خوبصورت بنا دیا گیا، پہلے اتنا خوبصورت نہیں تھا، بہت پرانا، قدیم تصویریں بھی ہیں اس کی، وہاں پہ ہے کلری جھیل کے پاس اس جگہ۔ اور اس زمانے میں آبادی کہاں ہوگی؟ آج نہیں ہے، ہاں ٹھٹا آباد تھا، یعنی اس کا مطلب یہ ہو کہ ٹھٹے سے آئے ہوں گے، یہاں پناہ لیے، واللہ عالم بالصواب نہیں معلوم۔ لیکن جانتے ہیں وہاں کس کا نام لکھا ہے؟ کوئی گیا ہے آپ میں سے؟ نہیں گیا، ورنہ کوئی ہاتھ اٹھا کے بتا دیتا کہ ہاں میں گیا ہوں اس مزار پہ۔ جانتے ہیں کس کا مزار، کیا نام لکھا ہے وہاں؟ محمد ابن حنفیہ، علی کے بیٹے محمد حنفیہ ابن علی ابن ابی طالب، یہاں کی بات کر رہا ہوں۔ پھر آپ سے کہہ رہا ہوں کہ حتمی نہیں ہے، آخری بات نہیں ہے، لیکن یہ نشانیاں بتا رہی ہیں نا کہ کہاں کہاں لوگ گئے، کس کس جگہ لوگ گئے۔ آج کا مزار نہیں بنا ہوا، صدیوں پرانا بنا ہوا ہے، کب بنا ہوا نہیں معلوم، اس زمانے کے لوگ بھی جاہل تھے۔ جیسے جناب ماہم بی بی کا روزے پر جب میں گیا تھا، لوگوں کو بڑا اعتراض ہو گیا، بڑے بڑے بقرات پیدا ہوئے، بڑے پیدا ہوئے اعتراضات کرنے والے، تمہیں معلوم نہیں کہ آل زہرا کہاں کہاں بکھر گئی دنیا نے ایک جگہ جینے نہیں دیا انہیں، پناہ لینے کے لیے کبھی کہیں چھپتے تھے، کبھی کہیں چھپتے تھے، جنگلوں میں، بیابانوں میں، پہاڑوں میں چھپ جاتے تھے، کوئی ان کی تاریخ لکھنے والا نہیں تھا۔ لیکن اللہ آج کے دور میں ان نشانیوں کو ظاہر کر رہا ہے۔ میں نہیں کہہ رہا کہ وہ جناب محمد حنفیہ کا ہی روزہ ہوگا، لیکن وہ نام لکھا ہوا بتا رہے کہ کچھ ہے، کوئی تو تاریخ ہے اس کی، کہ جو کہہ رہے علی کے بیٹے محمد حنفیہ کا روزہ ہے۔
میں نہیں کہہ رہا کہ وہ آخری بات ہے میری جو میں کہہ رہا ہوں، لیکن ایک چیز ہے نا زمین پہ موجود ہے، ایک واقعہ ہے، تو پھر تحقیق تو کرنی پڑے گی نا، دیکھنا تو پڑے گا نا کہ کون ہے، کب آیا، یہاں کیسے روزہ بنا.